मुझे बड़ा फख्र है अपनी माशी टीम के ऊपर। मेरा ईमान है कि जो सबसे मुश्किल वक्त था उससे हम निकल गए। पेट्रोल मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर फी लीटर 5 रुपए महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 123 रुपए 30 पैसे फी लीटर हो गई। कौन सा नया पाकिस्तान हम पे मुसल्लत किया गया है? इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर से रिवाइव होना शुरू होगी। आज भी महंगाई, हर शख्स परेशान है। अब हम कैश सब्सिडी देंगे आटे के लिए, चीनी के लिए, घी के लिए, दालों के लिए। पूरा मुल्क दवाई के दाने पर खड़ा है, मईशत खत्म हो चुकी है। आटे की कीमत गिरेगी और इंशाल्लाह काफी गिरेगी। पहले के मुकाबले में हालात बेहतर हो रहे हैं। पाकिस्तान सही रास्ते पे लग गया है। बेरोजगारी बढ़ रही है। 2.25 करोड़ लोग गुर्बत सतह से नीचे चले गए, लेकिन किसी को यहाँ परवाह नहीं। शुरू के बीच में IMF प्रोग्राम की वजह से कोविड हुआ तो इकॉनमी ने जो है वो एक किस्म से 0.5 जो है नेगेटिव ग्रोथ हुई थी। मंथ ऑन मंथ ग्रोथ जो है वो 50-60% से ज्यादा है। एक्सपोर्ट्स के अंदर हमें बड़ी तेजी नजर आई। स्टॉक मार्केट जो है 4th स्टॉक मार्केट इन द वर्ल्ड हो गई है। गंदम की कीमत में और उसके बाद आटे की कीमत में हम बतदरीज कमी आते हुए इंशाल्लाह देखेंगे। पाकिस्तान के अवाम जानते हैं कि तब्दीली का असल चेहरा तारीखी महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी है। पूरी दुनिया के माहिरीन मईशत हैरान है, परेशान है। 2.5 अरब रुपए के बजट से 6 अरब रुपए की सरमायाकारी कैसे हो सकती है? बिजनेस में कॉन्फिडेंस आ गया है, स्टॉक मार्केट ऊपर चले गई है, बाहर से सरमायाकारी शुरू हो गई है। वादा किया था 1 करोड़ नौकरियों का, नौकरी देने के बजाय उनसे भी रोजगार छीना है। हमने गरीब का ख्याल रखना है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट। मैं मोहम्मद मालिक। महंगाई सबसे बड़ा मसला इस वक्त बन गया। गवर्नमेंट जो भी कह रहे हैं जी इनकम्स बढ़ गई हैं इसलिए परेशान ना हो, लेकिन हकीकत ये है कि लोगों की चीखें निकल गई हैं। हर दूसरे दिन पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं। डॉलर जो सा है हाईएस्ट पे गया, अभी 170 के करीब 72 के करीब मार्केट में बिका। थोड़ी सी इंटरवेंशन हुई, 50-60 पैसे गिरा। फिर खबरें आई कि करीबन 1.2 बिलियन डॉलर्स फेंके हैं स्टेट बैंक ने इसको स्टेबलाइज़ करने में। उसका भी इतना कोई फ़र्क भी नहीं पड़ा। और ये वही बातें जिस पे यही इमरान खान और इनकी टीम PMLN गवर्नमेंट को बड़ा क्रिटिसाइज़ करती थी कि जी इसहाक डार ने $5 बिलियन लगा दिए आर्टिफिशियल स्टेबलाइजेशन में। ये सारी चीज़ें हो रही हैं। जब फिगर्स देखते हैं तो बड़े ख़तरनाक फिगर्स लगते हैं। हमें बताया जा रहा है बहुत अच्छा है, क्या वाकई बहुत अच्छा है? जब हम कर्ज़े देखते हैं तो करीबन 40 ट्रिलियन खरब जो सा है वो आपका कर्जा स्वेल कर गया है। जब हमें बताया गया है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो सा है जी पिछले साल देखें 18% ग्रोथ आ गई है। इस माह जो सा है वो 2.25% रही है, लेकिन अगर रियल टर्म्स में देखें वो आपको एक्सप्लेन भी करेंगे वो नेगेटिव ग्रोथ है अगर आप मंथ टू मंथ कंपेयर करें। बहुत से मसाइल हैं। क्या खड़ी हुई है सिचुएशन? क्या आने वाले दिन बेहतरी की उम्मीद है या हम किसी ख़तरनाक किस्म की ट्रक की बत्ती के पीछे लगे हुए हैं? इन तमाम इश्यूज़ पे हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर फॉर फाइनेंस, रेवेन्यू, इकनॉमिक अफेयर्स, PMLN के सीनियर लीडर हैं। शहबाज राना मेरे साथ स्टूडियो में हैं, इकनॉमिक कॉरेस्पॉन्डेंट एक्सप्रेस ट्रिब्यून, अपना प्रोग्राम भी एक्सप्रेस TV पे करते हैं, इसी पे खासतौर पर बिजनेस एक्सपर्ट ऑन इकॉनमी। हमें हुमायूं अख्तर साहब ने ज्वाइन किया है, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर फॉर ट्रेड एंड कॉमर्स, PTI से इनका ताल्लुक है। इकॉनमी पे आने से पहले मैं एक ख़बर आपसे शेयर करना चाहता हूँ। कल हमने इस प्रोग्राम में काफ़ी बड़ी बात आपको बताई थी कि जो डिफरेंसेस क्रॉप अप हुए हैं PMLN के अंदर, और हमने बताया कि जो सा ये डिविजनल तंजीम साजी शुरू हुई पंजाब में, इसमें कल की जो इंपॉर्टेंट मीटिंग थी उसमें शहबाज शरीफ भी नहीं थे, हमजा शहबाज भी नहीं थे, और जो मुफाहमती ग्रुप है उसके काफ़ी लीडरान नहीं थे। उस पर हमने ख़बर की कि ये नहीं आएंगे। आज उस सिलसिले की एक दूसरी मीटिंग हुई लाहौर में। उसको इस मीटिंग में भी नवाज शरीफ साहब ने एड्रेस किया, कल की मीटिंग में भी थे और सारी बातें हो रही थी। और हमने कल भी कहा था आपको कि आज की मीटिंग में भी वो नहीं आएंगे, और वो आज की मीटिंग में भी नहीं आए। मेरी इत्तला ये है कि अब बैकडोर बातचीत चल रही है, क्योंकि रेड लाइन एक ड्रॉ हो गई है, और अब ये फैसला होगा कि या शहबाज शरीफ को एम्पावर करेंगे नवाज शरीफ साहब, और अगर एम्पावर नहीं करेंगे तो फिर ये चीज़ अब खुल के सामने आ जाएगी। और फड्डा किस बात पे हुआ था वो भी मैंने कल आपसे शेयर कर दिया था कि नवाज शरीफ साहब ने प्लान बनाया है कि अगले 2-3 माह उन्होंने बड़ी हैवी बम्बार्डमेंट करनी है पाक फ़ौज पे और पाक फ़ौज की लीडरशिप के ऊपर, और उन्होंने फ़ैसला कर लिया कि अब नेक्स्ट लेवल पे गेम जाएगी। और ये जो सा रीऑर्गेनाइजेशन हो रही है तमाम पंजाब में ख़ास तौर पे, वो 2 रीज़न से हो रही है।
ایک تو اس لیے ہو رہی ہے کہ ہارڈ لائنرز کو سامنے لایا جائے، وہ لوگ جو اس سخت ترین بیانیے کو آگے لے کے جا سکیں، اور سیکنڈلی ویری ٹیکنیکلی ہر میٹنگ کو چیئر کر رہے ہیں نواز شریف صاحب خود. تو جب وہ خود چیئر کرتے ہیں تو شہباز شریف ارریلیونٹ ہو جاتے ہیں ایز پارٹی پریزیڈنٹ، اور مریم نواز جب اس میٹنگ میں بیٹھی ہوتی ہیں تو سارے اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اگر نواز شریف صاحب کر رہے ہیں اور مریم بیٹھی ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے جو پاور کا منبع ہے وہ مریم نواز ہیں. لیکن اب پارٹی اس نہج پہ پہنچ چکی ہوئی ہے، کیونکہ میری اطلاعات کے مطابق شہباز شریف پہ بھی بہت پریشر ہے ان کے گروپ کا کہ جی آپ اب اس چیز کا فیصلہ کروائیں کہ اس پارٹی کا پریزیڈنٹ کون ہوگا، صحیح معنوں میں، کاغذوں میں نہیں، اور کس کے پاس کیا پاورز ہوں گی، ڈسپلنری پاورز، کہ یا یہی چلتا رہے گا کہ میاں جاوید لطیف جیسے ایم این اے وہ اٹھ کے یہ کہتے رہیں کہ جو مفاہمت کی بات کرتا ہے وہ کسی کے اسائنمنٹ پہ ہے. سو یہ آنے والے دنوں میں میری اطلاع کے مطابق یہ فیصلہ ہو جائے گا، اور میں ہفتوں کی بات نہیں کر رہا، یہ فیصلہ اب ہوگا. اور جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوگا آپ دیکھیں گے نہ شہباز شریف نہ حمزہ شہباز، ایک پارٹی کا پریزیڈنٹ ایک پنجاب کا پریزیڈنٹ، یہ دونوں ان میٹنگ میں نہیں ہیں جو اسی پارٹی کی اسی صوبے کی دوبارہ ری آرگنائزیشن ہو رہی ہے. سو دا کیٹ از آؤٹ آف دا بیگ. اب آتے ہیں اکانومی کی طرف. ویری کوئکلی میں ذرا نیوٹرل سے شروع کر لیتا ہوں، آپ سے شروع کر لیتا ہوں تاکہ پھر میں دونوں لیڈران کے پاس جاؤں گا. ایک تو وہ بڑے وقار مسعود تھے، وہ لے کے آئے بڑی زبردست، یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کو لے کے فارغ کر دیا ابھی ترین صاحب نے. انہوں نے تو خوفناک کل باتیں کی ہیں کراچی کے اندر آئی بی اے میں. انہوں نے کہا جی مجھے تو سمجھ نہیں آتی گورنمنٹ کر کیا رہی ہے، فارن ایکسچینج ریزروز ہیں تو اگر یہ اسٹیبل نہیں کرنی کرنسی تو کیا کرنا ہے. اور انہوں نے کہا جی آپ تیار ہو جائیں، بڑی میجر چینجز آئیں گی انٹرسٹ ریٹ میں، ایکسچینج ریٹ میں، ٹیکسیشن میں، انرجی پالیسیز میں. جس وقت آئی ایم ایف کا پروگرام ہوا، وقار مسعود ایک تو غصہ ہوتا ہے نا بندے کا، فارغ ہو جاتا ہے، وہ غصہ ہوتا ہے، وہ سمجھ آتی ہے، لیکن وقار مسعود کا بڑی زندگی ڈیل کیا انہوں نے آئی ایم ایف کو. میں ان کا مداح نہیں ہوں، میں بہت کرٹیسائز کرتا رہا ہوں، لیکن اس کا مطلب ہے کہ آنے والے دن تو بہت برے آ رہے ہیں. مالک صاحب ایک تو آپ کا بہت شکریہ، اتنے ہیوی ویٹ پینل کے ساتھ مجھے آپ نے بٹھا دیا ہے، ایک سابق وزیر تجارت اور ایک سابق وزیر ہم صافی ہیں نا، ہم گراؤنڈ سیٹ کر دیں. اچھا گراؤنڈ میں بھی گراؤنڈ ہی سیٹ کر رہا ہوں. ان کی موجودگی میں کوئی غلطی بھی ہو سکتی ہے تو معذرت ان دونوں سے پہلے ہی. دیکھیں وقار مسعود صاحب نے جو باتیں کہی ہیں وہ انہوں نے کوئی انہونی باتیں نہیں کہیں. اگر آپ پریس اٹھا کے دیکھ لیں پچھلے ایک سال کا، خاص طور پر پچھلے 6 ماہ کا، اور ٹی وی کے اوپر جو پروگرامز ہو رہے ہیں اکانومی کے اوپر، تو بائی اینڈ لارج یہی باتیں ہو رہی ہیں. فرق صرف یہ پڑا ہے، اور جس کی وجہ سے ان کی بات کی اہمیت بہت زیادہ ہے، کہ ابھی وہ 2 ہفتے پہلے سرکار میں تھے تو اس وقت ایک ڈیفرنٹ پوزیشن تھی گورنمنٹ کی. آج انہوں نے وہ جو باتیں کی ہیں جو ہم لوگ کہہ رہے تھے، جو کہ انہوں نے سب سے بڑا ان کا جو مجھے انٹرسٹنگ ایک کوٹ لگا اسٹوری کے اندر ڈان کا جو آپ نے ریفر کیا، کہ جی کرنٹ اکاؤنٹ کا جو خسارہ ہے وہ 12 ارب ڈالر سے لے کے 17 ارب ڈالر تک ہو جائے اس سال. تو دس از ویری ویری الارمنگ فگر، مور دین ڈبل دین دی گورنمنٹس اون ایسٹیمیٹس. جو فائنانس منسٹری کہہ رہی ہے کوئی 9-10 ارب ڈالر کی بات کر رہی تھی، اسٹیٹ بینک آف پاکستان 6.5 سے 9.5 ارب ڈالر کی بات کر رہا ہے. تو 9 سے 17 کا مطلب یہ ہے کہ 8 سے 9 ارب ڈالر کی مزید آپ نے بورونگز کرنی ہے. اور ایسے وقت میں آپ نے بورونگز کرنی جب آپ کا آئی ایم ایف کا پروگرام سسپینڈڈ ہے، آپ کا روپیہ جو ہے وہ اس کی ویلیو نیچے جا رہی ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے. تو یہ وہ سارے سرکمسٹانسز ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی حکومت کا ایک سب سے بڑا اس کا ایک نیریٹو تھا نا، اسٹرانگ نیریٹو، کہ اکانومی کچھ نہیں ہوتی، ان امپلائمنٹ کچھ نہیں ہوتی، غربت کچھ نہیں ہوتی، صرف کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہی سب کچھ ہوتا ہے. تو ایک تو اس نیریٹو کو یہ کل کر رہا ہے، نمبر 1. نمبر 2، جو اب ڈیولپمنٹس اکانومی کے اندر ہو رہی ہیں کہ اس حکومت نے تقریباً 2.5 ایئرس کے لیے اکانومی کا گلا گھونٹے رکھا. جب اکانومی کا گلا بند تھا تو آپ سرپلس دے رہے تھے، پھر آپ نے ایک ماڈریٹ $1.8 بلین کا مینیجیبل کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ دیا آخری سال میں، اور جیسے ہی آپ نے اکانومی کھولی شوکت ترین صاحب نے آ کے، تو پھر وہی کچھ ہوا جو مفتاح اسماعیل صاحب جہاں پہ چھوڑ کے گئے تھے. ہاں میں دیکھ رہا ہوں پچھلے 2-3 ماہ سے $6 بلین سے زیادہ کی آپ کی امپورٹ آ رہی ہے پچھلے 2-3 ماہ سے. ذرا سرکار سے پہلے بات کر لیں. ہمایوں صاحب یہ بتائیے، وہ ہم تو اسٹوڈنٹ ہیں اکانومی کے، ہمیں بتاتے ہیں کہ جی جو اسٹیبلٹی ہوتی ہے عام انسان کے لیے، ہمارے لیے 4 چیزوں پہ آتی ہے میکرو اسٹیبلٹی. انٹرسٹ ریٹ ہے، ایکسچینج ریٹ ہے، فارن ایکسچینج ریزروز ہیں، پبلک ڈیٹ ہے. اور یہ چیزوں میں اب جب کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ جب آیا تو ظاہر ہے کہیں نہ کہیں تو ڈسٹرب ہوگا، چیزیں وہاں نہیں رہیں گی. آپ نے فارن ایکسچینج ریزروز نہیں چھیڑے، آپ نے انٹرسٹ ریٹ نہیں چھیڑا، تو امپیکٹ جو سا آ گیا وہ اس پہ آ گیا. آپ کا ڈیٹ بڑھ گیا، پبلک کا جو ہمارا قرضہ ہے وہ ملٹیپلائی کر گیا، پھر جو آپ روپیہ آپ کا گر گیا.
تو اب کیا نظر آ رہا ہے؟ اب ہم دیکھیں گے کہ اسٹیٹ بینک گھسے گا پھر آرٹیفیشل یہ روپے کو سہارا دے گا، بیکاز فنڈامنٹلز میں تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اکانومی کدھر بہتری کی طرف جا رہی ہے. ہمیں تو وہ سنا رہے تھے فگرز کہ بوم آ گیا ہے کنسٹرکشن انڈسٹری میں. لیٹسٹ فگرز آئے ہیں جو سیمنٹ کی آؤٹ پٹ ہے وہ بھی 10% سے زیادہ گر گئی ہے، کم ہو گئی ہے. تو ریزروز بہت زیادہ ہیں فورن اسٹیٹ بینک کے پاس، روپیہ گر رہا ہے. بوم آیا ہوا ہے کنسٹرکشن انڈسٹری میں لیکن سیمنٹ گر رہا ہے. لوگوں کو نوکریاں بڑھ گئی ہیں لیکن سطح غربت میں لوگ ایڈ ہو رہے ہیں. یہ کچھ اکانومی سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ کی ہمیں. سب سے پہلے تو شہباز رانا صاحب شرمندہ کرتے ہیں. یہ بہت کم جرنلسٹ ہیں جن کی اتنی گہری سمجھ ہے اکانومی کی. دوسرا، میں اگر مالک آپ اجازت دیں تو میں 2 منٹ بات کروں گا. میں کسی ایک گورنمنٹ کی بات نہیں کرنا چاہتا، میں سکسیسو گورنمنٹس کی بات کرنا چاہتا ہوں. پچھلے 25-30 سال سے جتنی گورنمنٹس آئی ہیں انہوں نے ڈیٹ بڑھایا ہے. ان کے تھرو آؤٹ ٹینیورز میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا رہا ہے، فسکل ڈیفیسٹ بڑھتا رہا ہے. روپیہ اگر انہوں نے ایک سطح پر رکھا ہے تو وہ آرٹیفیشلی رکھا ہے، اور جب وہ گئے ہیں تو تیزی سے روپیہ گرا ہے. سکسیسو گورنمنٹس کی میں بات کر رہا ہوں. اس ملک میں آپ دیکھیں 9/11 کے بعد میسو گرانٹس، ایڈز، ڈیفرڈ آئل، ڈیٹ ری شیڈولنگ ہوئی. جب دور ختم ہوا تو ہم پھر آئی ایم ایف کے پاس. نواز شریف صاحب کے دور میں سی پیک کی بھاری بھرکم وہ ایکٹیویٹی ہوئی. اس کے بعد جب ختم ہوا تو ہم پھر آئی ایم ایف کے پاس. ہمیں سمجھنا ہے کہ اسٹرکچرلی ہمیں جو چاہیے کہ اس ملک میں جو ایک چیز بنی ہوئی کہ اب تھوڑی سی گروتھ پہ جائیں تو امپورٹس اتنی تیزی سے بڑھتی ہیں اور ایکسپورٹس اتنی تیزی سے نہیں بڑھتی ہیں. اور ہم کرنٹ ہمایوں آپ یہ بتائیے، مکمل ہونے نہیں میں I just want to keep it focused کہ اسٹرکچرلی 3 سال میں آپ لوگوں نے کیا کیا ہے؟ آپ لوگوں نے تو کچھ بھی نہیں کیا سوائے 7 FBR کے چیئرمین بدل دی ہیں، اور تو آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا فائنانس میں. مالک ایک گزارش کروں گا، میری ایک تھنکنگ ہے، اس کو آپ سن لیں تاکہ اس پہ بحث ہم آگے کر سکیں. ٹھیک. میری تھنکنگ یہ ہے کہ سکسیسو گورنمنٹس نے جو اسٹرکچرل چیز چاہیے اس ملک میں، ہمیں پورا فوکس ایکسپورٹس پہ چاہیے، اور ہم 30 سال سے وہی چیزیں ایکسپورٹ کر رہے ہیں. ہم نے کوئی ویلیو ایڈ نہیں کی، ہم نے کوئی ٹیکنالوجی کانٹینٹ ایڈ نہیں کیا. اب تو یہ صورتحال ہے کہ دی ایکسپورٹس آر انسینسٹیو ٹو ڈی ویلویشن. اس سے بھی نہیں فرق پڑتا ایکسپورٹس میں. جب تک ہم ایک میسو پروگرام کے تحت اس اکانومی کو ٹوٹل ایکسپورٹ اورینٹڈ کی طرف نہیں لے جائیں گے اور اس میں گورنمنٹ نے انوالو ہوگی، ہم کبھی ہائی گروتھ پہ جائیں نہیں. the moment we go to high growth، اب کوئی گورنمنٹ یہ کہتی رہتی ہے جی کہ ہم آپ سے بہتر تھے. ہمایوں آپ ہی گورنمنٹ ہے، آپ کی پارٹی گورنمنٹ ہے، اس لیے تو آپ سے پوچھ رہے ہیں. آپ what I gather جو آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں، مجھے اسے سمجھ آ رہی ہے کہ آپ کی گورنمنٹ بھی کچھ نہیں کر رہی پرانیوں کی طرح. ہماری گورنمنٹ میں پچھلی آپ سال سے گورنمنٹس دیکھ لیں. پہلے 3 سال آئی ایم ایف کا پروگرام ہوتا ہے اور اگلے 2 سال جو ہوتے ہیں وہ اگلے الیکشن کی تیاری ہوتی ہے. اوکے، ہمیں ذرا اور پیچیدگیاں فیس کی. پہلے آئی ایم ایف کے، اب آپ کہتے ہیں کہ اکانومی کا جکڑ کے رکھ دیا. آئی ایم ایف کنڈیشنز ہوتی ہیں جو اکانومی کو جکڑواتی ہیں. اس کے بعد اوپر سے کووڈ اٹپ کا. اب کووڈ جب ختم، کچھ کنٹرول ہو رہا ہے تو آگے ہمارے سامنے الیکشن آ گیا ہے. جب تک آپ اسٹرکچرل چینجز نہیں کریں گے، اور میرے اس پہ بہت زیادہ کام ہے، ذاتی طور پہ میرا تھنک ٹینک اس پہ کام کرتا ہے اور میں نے رپورٹس بنائی ہوئی ہیں. جب تک آپ let me get beside to it. You will not get out of this crisis. اگلی حکومت آئے گی. Let me get مرزا صاحب، ایک تو کلیئر ہو گیا ہے کہ ان کا تھنک ٹینک کام کر رہا ہے. گورنمنٹ کی تو تھنکنگ کیا ہے مجھے نظر نہیں آ رہی. 4 وزیر چینج ہو گئے ہیں ٹیکنیکلی فائنانس کے. چوتھے وزیر ہیں یہ. 7 ہمارے FBR کے چیئرمین چینج ہو چکے ہوئے ہیں. فائنانس سیکرٹریز 3-4 چینج ہو چکے ہوئے ہیں. یہ تو چل رہی ہے فسکل پالیسی. مجھے بتائیں، یہ جو مہنگائی اور سب کچھ ہے، ڈو یو تھنک گورنمنٹ کو آئیڈیا ہے کیا ہو رہا ہے؟ نہیں. ٹو بی ویری آنیسٹ، ایز این آنیسٹ اکنامک اوپینین، ناٹ ایز PMLN. میں آپ کو ایک ڈفرینٹ ایگزامپل دیتا ہوں اینڈ آئی تھنک کہ کوئی آئیڈیا نہیں. دیکھیں، ایک پرائم منسٹر صاحب آئے تھے، یہ ان کی پہلی نوکری تھی، پروفیشنل جاب. ٹھیک ہے، کرکٹ کھیلتے تھے، بڑے ماہناز کرکٹر تھے، لیکن یہ پہلی جاب تھی. پہلے اسد عمر صاحب آئے، انہوں نے کہا ہم خزانہ پاکستان بنائیں گے، ساری کمپنیوں کو لے کر جائیں گے ایک جگہ پہ اور ہم اس کو ریفارم کریں گے. پرائم منسٹر نے کہا بالکل، آمنا صدقنا. خزانہ پاکستان بن گیا. 8-10 مہینے میں کچھ کام نہیں ہوا.
پھر اس کے بعد اسد عمر صاحب چلے گئے, حفیظ شیخ انہوں نے کہا نہیں خزانہ پاکستان کوئی چیز نہیں ہے, ہم پرائیویٹائز کریں گے. پرائم منسٹر صاحب نے کہا بالکل ہم پرائیویٹائز کرنے والے ہیں, وہ بات ہوئی. اچھا حفیظ شیخ صاحب چلے گئے, شوکت ترین صاحب انہوں نے کہا نہیں میں خزانہ پاکستان بناؤں گا. پرائم منسٹر نے کہا بالکل. پرائم منسٹر صاحب کو اپنی یہ آؤٹ آف ہز ڈیپتھ, ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو, یہ باتیں ان کو نہیں سمجھ آتی کیونکہ انہوں نے کبھی یہ کرا ہوا نہیں ہے. کوئی اتنی کوئی راکٹ سائنس نہیں, لیکن انہوں نے کبھی کرا نہیں ہے. اگر مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ ان سوئنگ یا آؤٹ سوئنگ کس طرح ہوتی ہے تو ان کو شاید معیشت نہیں سمجھ میں آتی ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ 2 کروڑ لوگ خط غربت کے نیچے ڈال دیے اس حکومت کی 3 سالہ پالیسی میں. جب ہمایوں بھائی بات کرتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا پروگرام تھا تو آئی ایم ایف کے اس طرف تو آپ بیٹھے تھے نا بھائی, آپ کے منہ سے زبان تھی نا, آپ نیگوشیٹ کرتے. آپ 1 سال تک تو آئی ایم ایف کے پاس نہیں گئے. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آئی ایم ایف کا قصور ہے, کبھی نواز شریف کا قصور ہے, کبھی پیپلز پارٹی کا قصور ہے. آپ کیا کر رہے ہیں 3 سال میں؟ آپ آ کے کہتے تھے کہ نواز شریف نے اور زرداری صاحب نے اور ڈیٹ بہت بڑھائی ہے. 10,400 ارب روپیہ نواز شریف کے زمانے میں ڈیٹ بڑھی ہے 5 سال میں. 15,000 ارب روپیہ ان کے زمانے میں 3 سال میں ڈیٹ بڑھ گئی. پچھلے مہینے میں جولائی کے مہینے میں شہباز رانا صاحب بیٹھے ہیں, وہ آپ کو بتائیں گے کہ 1,200 ارب روپے کی ایک مہینے میں ڈیٹ بڑھی ہے, 1,200 ارب روپے کی. اس کے بعد یہ قریباً 13.5 بلین پر ڈے کے حساب سے 13.6 ارب روپیہ ڈیلی. آپ کی خبر ہے. اور وہ 38 ارب پہ چلی گئی ہے جولائی میں, 38 بلین. اب میں آپ کو ایکچولی دیکھیں دو آپ بہت سارے نمبرز معیشت کے لے سکتے ہیں, آپ کچھ اچھے ہوتے ہیں کچھ برے ہوتے ہیں, معیشت کمپلیکیٹڈ چیز ہوتی ہے. اب عمران خان نے کمپلیکیشن ہٹا دی, ہر نمبر برا چل رہا ہے آج کل. میں آپ کو ایک سچ بتاؤں, دیکھیں ہر پاکستانی اوسطاً 13% غریب ہوا ہے ان 3 سالوں میں. 13% اوسطاً پاکستانی غریب ہوا ہے. کچھ لوگ ہو سکتا ہے کہ امیر ہو گئے ہوں, لیکن اگر کچھ امیر ہوئے ہیں اس کا مطلب ہے کہ باقی لوگ 13 سے بھی زیادہ غریب ہوئے ہیں. اور 60% کا زیادہ مقروض ہوا ہے. نو پاکستانی پیز فار اٹ بٹ دا گورنمنٹ پیز دا ڈیٹ, تو اس کا وجہ سے ٹیکس لگتا ہے. ہر پاکستانی 60% مقروض ہوا ہے. 65,000 روپیہ پر پاکستانی انہوں نے مقروض کر دیا. اس کو اس طرح سوچیں کہ اگر 30 جون 2018 کو ہر پاکستانی فیملی کو 3,90,000 روپے کا ہم چیک لکھ دیتے تو قرض وہیں پہ پہنچتا جتنا آج پہنچا ہوا ہے. اب اگر ہر گھڑی جو کچی آبادی میں رہ رہا ہے, جھوپڑی میں رہ رہا ہے, اس کو 3,90,000 روپے مل جاتے تو اس کی فیملی کے ہنگر کا کیا ہوتا, کتنا اچھا ہو جاتا. ادھر تک عمران خان نے قرض بڑھا دیا ہے لیکن پیسے کچھ نہیں ہوئے. 13% غریب کر دیا ہے. ان امپلائمنٹ پاکستان میں اس وقت 15% ہے. 85 لاکھ لوگوں کے پاس نوکری نہیں ہے. 85 لاکھ لوگوں کے پاس. اب یہ ڈالر پہ اب انہوں نے یہ شہباز رانا صاحب نے کہا ہے کہ 5.3 بلین یا ایسا کچھ 3.8 بلین ڈالرز انہوں نے مارکیٹ میں ڈالے. 1.2 ابھی, اور جب اسد عمر تھے 4.5 وہ تو پہلے ڈالا تھا نا. تو اب اچھا, اب آج اور کل 2 دن کے اندر واپس ڈالے ہیں پیسے, جو کہ ابھی نمبرز نہیں آئے ہیں. اور اب آپ دھمکیاں دے رہے ہیں فوریکس کمپنیوں کو کہ ڈالر کم کرو. اور میں آپ کو اس دن میں نے کسی کو کہا تو بہت برا لگ گیا ان کے سپورٹرز کو. میں نے کہا حوالے کا ڈالر 174 کا ہے, اور اس کی وجہ بھی بتا دوں میں کیوں ہے. کیونکہ آپ روشن پاکستان کے اکاؤنٹ میں 8% انٹرسٹ دے رہے ہیں, بٹ پاکستانی اگر ایک آدمی ڈالر لے کے جاتا ہے تو اس کو 1% انٹرسٹ بھی نہیں ملتا. سو ڈالر ہیلڈ بائی پاکستانی اوورسیز از سو مچ مور ویلیوبل دیٹ ڈالرز آر گوئنگ آؤٹ ان حوالہ اینڈ دین کمنگ تھرو روشن پاکستان. وہ تو یہاں کے بزنس مین بھی یہ کام کریں. مجھے ہمایوں صاحب یہ بتائیں, یہ جو باتیں ہو رہی ہیں, ڈالر پھر ہر چیز پاکستان میں ڈالر سے لنکڈ ہے. وہ بکری کا بچہ بھی مہنگا ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے جی اس کی خوراک آتی ہے ڈیزل سے, ڈیزل مہنگا ہو گیا ہے. ڈالر چڑھتا ہے تو تباہی پھر جاتی ہے, اور ڈالر چڑھی جا رہا ہے. ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ نیچے نہیں آئیں گے. کل ڈپٹی گورنر جو مرتضیٰ سید ہیں اسٹیٹ بینک کے, وہ کامران خان کے پروگرام میں ان سے پوچھا کہ جی خبریں چل رہی ہیں کہ اسٹیٹ بینک نے مداخلت کی ہے. اس پر میں یہ ان کے الفاظ ہیں, اس پر میں کامنٹ نہیں کر سکتا کہ ہم نے انٹروین کیا ہے یا نہیں, لیکن ہماری پالیسی کا حصہ ہے کہ ہم پینک نہیں ہونے دیں گے مارکیٹ کو. یہ شہباز کی خبر تھی کہ جی یہ کر رہے ہیں اور انٹرونشنز ہو رہی ہیں. مجھے یہ بتائیے, عام آدمی ڈر گیا ہے, آپ کے نزدیک گورنمنٹ کو آئیڈیا ہے کس طرح کنٹرول کریں گے؟ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جی 20 بلین فارن ایکسچینج ریزرو اسٹیٹ بینک کے پاس ہے, 7 بلین کمرشل بینک کے پاس ہے. اس 20 بلین میں سے تو لون منی بھی اماؤنٹ ہے جو گورنمنٹ نے لیا ہوا ہے. ان کے ایکچوئل ریزروز تو وہ نہیں ہیں, قرضے کے پیسے بھی اس میں ڈالے ہوئے ہیں. اب ہم کدھر جا رہے ہیں؟ کیا ہم ڈالر کو فردر آگ لگتی دیکھیں گے؟ کیا ہم انٹرسٹ ریٹ بڑھتے دیکھیں گے, یا آئی ایم ایف کو خوش کرنے کے لیے پہلے سب کچھ کر دیا جائے گا؟ مالک, میں آپ کے اس سوال کا جواب دیتا ہوں. میرا ایک سوال ہے, مجھے یہ بتائیے کہ پچھلے 30 سال میں جو بھی گورنمنٹ آئی ہے اس نے پچھلے گورنمنٹ سے زیادہ ڈیٹ بڑھایا ہے نا جی, اور یہ سکسیسیولی سلسلہ چل رہا ہے. جو جب ڈیٹ بڑھتا جا رہا ہے تو جو بھی اگلی گورنمنٹ آئے گی, جو اگلی بھی آئے گی, اس کو اس سے زیادہ ڈیٹ لینا پڑے گا. اتنے بڑے ڈیٹ کو
रीपे करने के लिए, उसको सर्विस करने के लिए उनको नया डेट लेना पड़े। ये सिलसिला, मेरा पॉइंट ये है कि ये सिलसिला हमें तोड़ना है। एक मैं आपको वजह बताऊं, आप ये कह रहे हैं, नहीं, लेट मी क्लैरिफाई, आप ये कह रहे हैं कि जितना भी एक्सेसिव बोरिंग आप कर रहे हैं वो सिर्फ डेट फाइनेंसिंग के लिए कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं? प्राइमरीली और हर गवर्नमेंट, और नून की गवर्नमेंट ने भी किया जो पिछले डेट उन्हें मिला था। प्राइमरीली ये ब्लेम गेम छोड़ें। हम कहते हैं जी हम आपसे बेहतर थे, हमने डेट कम बढ़ाया, आपने ज्यादा बढ़ाया। भाई या ज्यादा बढ़ाया, आपने जो डेट छोड़ा उसको सर्विस हमने किया ना। देखें ये, अब मैं ये पॉइंट, दूसरा पॉइंट जरा ज़हन में रखिए। अफगानिस्तान में जो हो रहा है ना जी, ये जो 2 ट्रिलियन रुपए और पता नहीं $3 मिलियन या $300 मिलियन या कितने हर बंदे वो जो आए हैं अफगानिस्तान में, वो डॉलर खत्म हो गए। किसी अफगानिस्तान में चोक कर दिया गया उनको। वो जो वो डॉलर मशीन उधर लगी हुई थी, इमेजिन करें $2 ट्रिलियन, अब तो नॉन फैक्ट है, हर किसी की जबान पे है। वो डॉलर जो है इधर अफगान इकोनॉमी से निकला हुआ है, उससे हम भी इफेक्ट हो रहे हैं। याद रखिए ये अगर आप इसको देखें, हम भी इससे, वो तो मोस्ट लिबरल एस्टिमेट्स आ रहे हैं $2 to $3 मिलियन मैक्सिमम डे के हिसाब से मिलियन आ रहा है। चले $300 मिलियन बन गया, इतनी कौन सी कीमत आ गई? $100 मिलियन अ मंथ नाइदर हियर नॉट देयर। मतलब कि अगर देखें अफगानिस्तान की वजह से, अफगानिस्तान की वजह से अगर आपका $100 मिलियन का साल का ही फर्क पड़ जाता है, कौन सी कीमत आ गई है? दुनिया ने कट ऑफ किया हुआ है अभी अफगानिस्तान को, जो नहीं करना चाहिए। और पाकिस्तान की जो कमोडिटीज हैं उन पे प्रेशर पड़ रहा है इस वक्त अफगानिस्तान की। मुझे ये बताएं भाइयों, हमें बार बार सुनाया जाता है जी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, वो भी आपकी नेगेटिव में है टेक्निकली अगर देखा जाए। बल्कि शहबाज एक्सप्लेन करते हैं नाजरीन के लिए। जी, वो मालिक साहब जो कल नंबर आए हैं इसके पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के, उसके तहत जुलाई में जो नंबर है ग्रोथ का LSM का एज़ कम्पेयर टू जून 2021, वो -4.9% है, -4.9%। और जो जुलाई ओवर जुलाई लास्ट ईयर वो भी 2.2% ग्रोथ है। उसमें भी हुमायूं अख्तर खान साहब आप जानते होंगे कि जो 11 इंडस्ट्रीज़ की ग्रोथ दिखाई गई है, 11 में से 10 ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जिनकी ग्रोथ मालिक साहब लेस देन 1% है, क्लोज टू फ्लैट है। तो उसको पॉजिटिविटी का थोड़ा सा एक एलिमेंट मिल रहा है। तो LSM का डाटा मेरे लिए खुद थोड़ा सा अलार्मिंग है, क्योंकि जो इन्होंने एक मोमेंटम बिल्ड किया था, हमने इकॉनमी को खोला है, और गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इतनी मैसिव बोरोइंग की है, जो गवर्नमेंट ने इतनी बोरोइंग की, 13.5 अरब रोज बोरो कर रहे हैं, क्या सारा सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट्स के लिए किया? जो ये कह रहे हैं जी प्राइमरीली, क्या इन लोगों की का गन साफ कर रहे हैं? देखिए इसमें इसको आप ऐसे देख सकते हैं, एक तो जो स्टॉक था 25,000 अरब, और उसके अंदर भी डोमेस्टिक डेट था इनका कुछ 16,000 अरब रुपया। तो 16,000 अरब के ऊपर जो डेट सर्विसिंग की कॉस्ट है वो तो ठीक है, बात मानने वाली है इनकी। बाकी इन्होंने खुद तो हर साल 3,500 अरब रुपए की बोरोइंग की है ना, तो वो किधर जा रही है, वो इसमें एड अप हो रही है। जो इनका एक कैटास्ट्रॉफी हुई है, जो सबसे बड़ा मसला ये हुआ है कि जब इन्होंने इंटरेस्ट रेट को 6.5 या 7% से उठा के 13.25% पे ले गए। मिफ्ता साहब ने जो 1,500 अरब रुपए का सालाना डेट सर्विसिंग छोड़ा था बजट, वो 2,900 अरब रुपया हो गया। और ये मैं नहीं कह रहा, शौकत तरीन साहब ने परसों जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने खुद ये बात मानी कि जब हमने 7% से इंटरेस्ट रेट को 13.25% पे लेके गए तो तबाही मची। एक और जो चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, हुमायूं अख्तर साहब ये कह रहे हैं कि IMF के प्रोग्राम की वजह से मसाइल ज़्यादा पैदा हुए हैं। अगर आप प्रैक्टिकली देख लें, 18 अगस्त 2018 को ये हुकूमत इक़्तिदार में आती है। IMF का प्रोग्राम शुरू होता है 3 जुलाई 2019। IMF का प्रोग्राम सस्पेंड हो जाता है जनवरी 2020। 7 माह के लिए IMF का प्रोग्राम हुआ, 1.25 साल सस्पेंड रहा, तकरीबन 1 साल। फरवरी मार्च 2021 ब्रीफ पीरियड 2 माह। लेकिन गवर्नमेंट को रिलीफ तो बहाने तो मिल जाते हैं ना, पहले कोविड आ गया, अब अफगानिस्तान आ गया, तो एक्सक्यूज तो आ गया। IMF इज नॉट एन एक्सक्यूज, इट इज़ मोर ऑफ देयर मिसमैनेजमेंट। ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मिसमैनेजमेंट और वजारत ख़जाना की मिसमैनेजमेंट, इसकी वजह से ज़्यादा तबाही हुई है। मैं आपको अगर ब्रेक पे जाना तो ठीक है, वरना एग्जाम्पल नहीं आप करें बात। देखिए IMF ने इनको ये नहीं कहा था कि आप रेवेन्यू कम जमा करें। क्यों इन्होंने पहली मरतबा फर्स्ट ईयर में असद उमर साहब के साथ में रेवेन्यू कम जमा किया और 9.1% बजट डेफिसिट दिखाया है, हाईएस्ट डेफिसिट इन पाकिस्तान हिस्ट्री। तब तो IMF नहीं थी। उसके बाद आपको किसने कहा था कि 13.25% इंटरेस्ट करें? हुकूमत की भी डेट आपने डबल कर ली और प्राइवेट सेक्टर को भी आपने बिठा दिया। कोविड से आने से इनको $2 बिलियन की डेट सर्विसिंग रिलीफ मिली है फ्रॉम G12 कंट्रीज़ या G20 कंट्रीज़। 1.4 बिलियन IMF ने इनको डायरेक्ट लोन दिया है। तो कोविड से आने पे इनके गवर्नमेंट फिस्कल तो अच्छे हुए हैं,
اور پھر اس کے بعد کسی نے گورنر صاحب کو سمجھایا کہ انٹرسٹ ریٹ کم کرو. جب وہ ان کو انٹرسٹ ریٹ کم کرا, جب ان کی نوکری, جب باقی لوگوں کی نوکریاں جا رہی تھیں تو انٹرسٹ ریٹ کم نہیں ہوا. جب اپنی نوکری پہ ڈرایا تو انٹرسٹ ریٹ کم ہو گیا. انٹرسٹ ریٹ کم ہو گیا تو پھر اکانومی چلیے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ پچھلے سال سے اکانومی بہتر تھی, لیکن کیا ہوا ہے, گورنمنٹ کہتی ہے آپ کی کمپنی نے منافع کمایا, آپ کس طرح چپ رہے ہیں؟ بھائی میری بات, میں بھی آپ کے پاس آ رہا ہوں ہمایوں, یہ بات ختم کر لیں. ہمایوں کی کمپنی نے بھی منافع کمایا, لیکن پھر ان کے وزراؤں کی کمپنیوں کو بھی دیکھ لیں کہ کیا کر رہے ہیں. وہ تو لمبے لمبے نقصان کر رہے ہیں. کسی ایک کمپنی پہ تو دار و مدار نہیں کر سکتے. لیکن کمنگ بیک, 3 مہینے میں, پچھلے 3 مہینے میں 2 مرتبہ 6.3 بلین کو بریچ کرایا اپنے امپورٹ پہ. ہائیسٹ امپورٹ ان آور ٹائم واز لیس دین $5.1 بلین. میں آپ کو بتاؤں, میں سوچ رہا تھا 10 سے 12 ارب روپے ایک ڈالر کا ہوگا. میں نے خسارہ, تجارتی خسارہ کے بہت بڑے سپورٹر ہمارے بزنس ریکارڈر میں لکھتے ہیں, ان سے شرط بھی لگائی تھی کہ 10 کے اوپر ہوگا. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ 15 کی گیم لگ رہی ہے. مطلب this is 5% of GDP. Last year the imports were actually higher as a percent of GDP than in noons last year. Because GDP مائیں صاحب کوئی اچھی خبر بتائیں, دل ڈوبتا جب ان دونوں کی باتیں سن رہے ہیں. کووڈ تو ختم ہو گیا نا. میں بحث بالکل اس وقت کوئی اور کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پچھلے 25-30 سال سے سلسلہ ہے کہ ہر حکومت کہتی ہے کہ ہم آپ کی حکومت سے بہتر تھے, اس سے باہر نکلیں. سر وہ ٹھیک ہے, I want to move, میں بھی انٹلیکچوئل ڈیبیٹ سے آگے جا رہا ہوں. میں چاہ رہا ہوں کہ کانکریٹ ہمیں چیزیں بتائیں کہ کن چیزوں سے پہ ہماری امید جاگے کہ نہیں, things are turning for the better. ہاں اچھا, ہمیں بھی پتا کیا ہونا چاہیے. وہ اگر میں نے کہنی ہوتی تو میں کیا دیتا ابھی تک مالک. میرا سوال یہ ہے, شہباز رانا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مفتہ بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے بتائیں کہ 2008 کے بعد زیادہ تر گورنمنٹس جو ہیں وہ ڈیٹ لیتی ہیں, بہت ڈومیسٹک اینڈ فورن, نہ صرف ڈیٹ سروس کے لیے بلکہ اپنا کرنٹ ایکسپینڈیچر کے لیے. آپ ہسٹوریکلی دیکھیں کہ 20 سال میں جو ڈیٹ ہم نے لیا ہے اس کا صرف 1/3 ڈیولپمنٹ میں خرچ ہوا ہے. ادروائز اٹ ہیز بین یوزڈ فار ڈیٹ سروسنگ اینڈ کرنٹ ایکسپینڈیچر. یہ مسئلہ ہے اس ملک کا. ہم اپنے خرچے بھی قرضے لے کے پورے کر رہے ہیں. آپ دیکھ لیے شہباز رانا صاحب, آپ ایک ریسرچ کریں, نکالیں, میں آپ کو. تو پھر آپ کی گورنمنٹ مختلف کیا کر رہی ہے, ہمیں بتائیں کہ آپ نے ایکسپینسز ریڈیوس کر کے کیا, واٹ از دا سولوشن؟ کیا ایکسپینس ریڈیوس کریں؟ سولوشن کیا؟ ایکسپینس آپ نے ریڈیوس نہیں کیا, وہ بھی آپ کے بڑھ گئے ہیں. تو پھر آپ کی گورنمنٹ میں اور ان کی گورنمنٹ میں فرق کیا ہے, مجھے یہ بتائیں. Focus on adding value to your exports and adding technology to your exports, اور اس میں گورنمنٹ انٹرونشن چاہیے. میرے پاس 100 صفحوں کی ایک رپورٹ ہے. ہاں لیکن ابھی تک ہوئی تو کوئی نہیں نہ ہوئی, ابھی تک گورنمنٹ نے کی تو نہیں کوئی انٹرونشن. سر دیکھیے, گورنمنٹ تو ابھی کرائسس ہینڈلنگ میں لگ رہی. میں نے جیسے کہا پہلے IMF تھا, پھر کووڈ آ گیا. یہ اس ملک میں اگلی گورنمنٹ آ کے بالکل یہی مسائل ہوں گے, ڈیٹ چھوڑ گئے, یہ ہو گیا. میں آپ کو ایک چھوٹا سا سوال کرتا ہوں بھائیوں. ہر جلسے میں وزیر اعظم آپ کے یہ اناؤنس کرتے تھے 30,000 فلانا قرضہ, 35,000 ارب, اور یہ اور وہ باتیں ہوتی تھی. پھر 2019 میں انہوں نے ایک انکوائری کمیشن بنایا کہ جی جو 18 کھرب کے جو قرضے ایڈ ہوئے تھے پچھلی گورنمنٹ کے زمانے میں, اس کی رپورٹ بنائیں. ڈیٹ انکوائری کمیشن تھی فیبرری 2019 میں, اس کی رپورٹ بھی آ گئی بھی ہے. وہ رپورٹ ریلیز کیوں نہیں کرتی آپ کی گورنمنٹ؟ اس لیے کہ آپ خود 40 ٹریلین کا قرضہ لے چکے ہیں اور اس کی ایکسپلینیشن بھی ہوگی. مالک, آپ جتنی مرضی رپورٹس بنا لیں, میری ذرا بات غور سے سن لیں. اس ملک کی اکانومی کو سٹرکچرل چینج چاہیے, ٹوٹل فوکس ویلیو ایڈڈ اور ہائی ٹیکنالوجی ایکسپورٹس پہ ہونا چاہیے, ورنہ آپ جو مرضی کر لیں. دا مومنٹ آپ تھوڑی سی گروتھ شروع کریں گے تو اس ملک میں ایک کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کرائسس آ جائے گا. اب آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. مجھے ایک بات بتائیں, شارٹ ٹرم عام آدمی کی جو ہمیں دیکھ بھی رہا ہے, اس کی اکانومی ہے, اس کی پرسنل اکانومی. وہ کہتا ہے میری اکانومی ٹھیک ہے تو ملک کی اکانومی ٹھیک ہے. اس وقت پرسنل اکانومی تباہ ہوئی ہوئی لوگ ہی. آپ مجھے بتائیں, لوگ اس وقت کیا آپ کے خیال میں شارٹ ٹرم میں ریلیف ملے گی؟ مہنگائی کیوں کنٹرول نہیں ہو رہی؟ کیا کس چیز پہ ریلیف آئے گی؟ یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں دے میک اے لاٹ آف سینس, لیکن یہ تو باتیں ہو رہی ہیں اگلے 5 سال کی, 10 سال کی. مجھے یہ بتائیں اگلے 6 ماہ یا 8 ماہ کیا گورنمنٹ کرے یا نہیں کرنا چاہیے گورنمنٹ کو کہ کچھ ریلیف تو آئے زندگی میں؟
मालिक देखिए, मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्री को टोटल इनकरेज करना चाहिए और ज़्यादा एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को। जो सप्लायर साइड हमारे प्रॉब्लम्स बड़े सीरियस किस्म के हैं, वीट के, चीनी के, हम सही टाइम पे इंपोर्ट नहीं करते हैं। जब एक शय $80 की होती है हम करते नहीं है, जब वो $130 की हो जाती है फिर हम सारे दौड़े फिरते हैं और उसको इंपोर्ट कर लेते हैं। ये सप्लायर साइड इश्यूज, ये क्रॉप एस्टिमेट्स, ये हमें महंगाई कंट्रोल करने के लिए इम्प्रूव करने पड़ेंगे। एक काम इस गवर्नमेंट ने जरूर किया है कि इस गवर्नमेंट ने अपना एहसास प्रोग्राम के जरिए जो सबसे निचला तबका है उसको काफी रिलीफ मुहैया की है। ये क्रेडिट गवर्नमेंट को लाजमी जाता है। लेकिन वहाँ भी देखें, अभी फाइनेंस मिनिस्टर ने अनाउंस किया जी हम टारगेटेड सब्सिडी देंगे एहसास प्रोग्राम के तहत। एहसास वाले कंप्लेन करते हैं कि हमारे से बात तक नहीं की है, कैसे देंगे? शहबाज साहब क्या ये क्या सीन है? सर ये परसों जब उन्होंने नवीद सुनाई थी शौकत तरीन साहब ने कि जो गंदम की रिलीज़ प्राइस है उसमें 32% इजाफा हो गया है, 1950 रुपये फ़ी मन कर दी है इन्होंने जब ये मिलों को हुकूमत रिलीज़ करेगी। तो साथ ही उन्होंने कहा कि हम टारगेटेड सब्सिडीज़ दे रहे हैं। तो मैंने उनसे पूछा बाद में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई कि टारगेटेड सब्सिडीज़ का बजट कहाँ, आपके पास तो स्पेस ही नहीं है। तो उन्होंने कहा जी कि BISP के जो बजट हमने सालाना दिया है उसमें काफ़ी फिस्कल स्पेस है, तो वहाँ से हम टारगेटेड सब्सिडीज़ देंगे। तो फिर बाद में मैंने अपने ज़राए से BISP से पूछा कि कोई प्लान बना है प्लान क्या? उन्होंने कहा अभी तक जो हमने प्लान बनाया, हमारा ये ख्याल है कि हम वन ऑफ लिमिट जो है ना इनका जो स्कोर होता है जिसके ऊपर कट ऑफ स्कोर के ऊपर किसी भी बंदे को ये पैसे देते हैं वो उसको हम बढ़ा देंगे। जिस तरह इन्होंने कोरोना के वक्त में एक दफ़ा को 12,000 रुपया दिया था, तो हमारा वो प्लान है। अगर कोई सब्सिडी देने का प्लान है तो ये प्लान अभी तक हमसे शेयर नहीं किया वजारत ख़जाना ने, तो ये उनका इरादा तो कह सकते हैं। सारी चीज़ें हम सुन रहे थे कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम के, इसके ऊपर बेस किया हुआ सारा कुछ गवर्नमेंट ने, वो कहाँ खड़ा हुआ है? कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम को तो दो शख्सियत ले बैठी, एक तो वजारत ख़जाना की ब्यूरोक्रेसी और दूसरा IMF। बेसिकली उसके पीछे भी ऐसा कोई वर्किंग नहीं थी। फिस्कल स्पेस वर्किंग शायद कोई हो, ज़फ़र मसूद साहब जो है बैंक ऑफ पंजाब वाले, वो ज़्यादातर उनका इनपुट था इसके अंदर। 1600 अरब रुपए का हुकूमत 3 साल में कर्जा देना चाह रही थी और उसके ऊपर जो इनिशियल प्लान ये था इनका कि जो बैंक्स हैं उनको 100% गारंटी दी जाएगी कि उनका जितना भी नुकसान है हुकूमत पाकिस्तान का, ठीक है, उनको जो वो कर्जा देंगी उसके ऊपर उनको सर्विस कॉस्ट मिलेगी काइबोर प्लस 0.5%। वो आगे फिर माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट्स को देंगे, उनको 8% सर्विसेज चार्जेस हुकूमत देगी। गरीब को ये कर्जा या जो एलिजिबल तबका है उसको ये फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ेगा। लेकिन उसके अंदर फिर सबसे पहला एतराज़ आया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गवर्नर का कि अगर इनकी कोई स्किन नहीं है गेम के अंदर बैंक्स की तो ये तो सारा नुकसान हो जाएगा। वहाँ पे उनको मसला हुआ। फिर जो माइक्रो फाइनेंस बैंक्स को हुकूमत सेलेक्ट करना चाह रही थी वो हैंड पिक करना चाह रही थी। गवर्नर स्टेट बैंक की और फाइनेंस मिनिस्टर की पुरानी लगती है, इसमें ये एक दूसरे को तो नहीं काट रहे कि गवर्नर ये स्कीम लाते हैं गवर्नर स्टेट बैंक काट देता है इनको? नहीं, मुझे ये तो नहीं पता कि लगती है या नहीं लगती, लेकिन ये वाले जो गवर्नर स्टेट बैंक एलिजिडली लगती है, चलें एलिजिडली भी मुझे नहीं पता, लेकिन ये वाला जो गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उस वाले गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान रज़ा बाकर से मुख्तलिफ हैं जो हफीज शेख के साथ काम करते थे। तो उस वक्त उनका जो था वो तो शायद उस वक्त वजारत ख़जाना में विजिट करना भी पसंद नहीं करते थे, अब रेगुलरली मीटिंग्स भी अटेंड कर रहे हैं। तो आई डोंट नो लगती है या नहीं लगती, लेकिन ही इज़ कोऑपरेटिंग। तो कामयाब जवान प्रोग्राम, ये कामयाब पाकिस्तान इज़ इन सीरियस जेपटी, इट हैज़ ऑलरेडी बीन डैमेज्ड। जो ओरिजिनली इनका ख्याल था कि 1600 तो बड़े लोगों को मिला, यंगस्टर्स को, उनकी तो बड़ी उम्मीदें हैं इसके साथ। देखें हर हुकूमत ये करना चाह रही है, करना चाहती है, इनकी हुकूमत ने भी करना चाहा था। इनका आपका था वो यूथ प्रोग्राम मरीम नवाज शरीफ साहिबा वाला, वो नहीं हो सका। इवन के नवाज शरीफ साहब खुद हर 15 दिन बाद नेशनल बैंक की मीटिंग लिया करते थे, कुछ नहीं हुआ। मसला ये है कि इस तरह के प्लान्स के साथ अब बात आगे नहीं बढ़ सकती, आप कंट्रोल तरीके से नहीं चल सकते। वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, स्टे विद अस। सही बहुत सी बातें हैं इकॉनमी के बारे में। जी वेलकम बैक टू द शो। हम जहाँ देखते हैं बड़े खुरे जाके गवर्नर के दफ्तर पे रुक जाते हैं। पहले जब हुआ 13.5% वाला डिज़ास्टर हुआ, वो सारी चीज़ें हुई। अब अगेन ये जो फॉरेन रिजर्व्स का सीन चल रहा है, एक्सचेंज फ्री फ्लोट रखा हुआ है, आप भी कारोबार करते हैं, बिजनेस कम्युनिटी भी है। ये जो अनसर्टनिटी और फ्लूइड सिचुएशन है हमारे जैसे मुल्क में, ये हाउ डू वी मूव फॉरवर्ड? नहीं, बहुत मुश्किल हो जाती है मूव फॉरवर्ड करना। इस वक्त अगर आप अगले साल मिल लगाने की, फैक्ट्री लगाने का सोच रहे हैं तो आप डॉलर कितने पे गिनेंगे? 190 पे गिनेंगे, 200 पे गिनेंगे, 170 पे गिनेंगे, किस पे गिनेंगे मुझे नहीं पता यार, पता नहीं। मतलब ये तो बड़ी सीरियस अनसर्टनिटी है। लेकिन आपने एक सवाल हुमायूं से पूछा था कि क्या फ़र्क है हमारी हुकूमत में, इनकी हुकूमत में, या इनकी हुकूमत में और हुकूमत में। तो इतनी सी गुजारिश करता हूँ कि जब हम छोड़ के गए थे तो 35 लाख लोग अनएम्प्लॉयड थे पाकिस्तानी,
آج 85 लाख हैं। जब हम छोड़ के गए थे तो भी 5.5 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे थे, आज 7.5 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे हैं। 3 में से 1 पाकिस्तानी गरीब है। गरीब से मुराद क्या है गुर्बत में, कि उसकी 6 लोगों की माना आमदन 18,600 से कम है। यानी कि आज रात को इमरान खान के आने के बाद 2 करोड़ लोग और गरीब हो गए हैं। आज रात को 1 करोड़ 30 लाख बच्चा भूखा सोएगा खान साहब की पॉलिसीज़ या नाअहली की वजह से। और मैं ये कोई नहीं कह रहा हूँ कि ये करप्ट हैं और ये वो सब, उसको छोड़ दें। सच्ची बात ये कि ये लोग कम्प्लीटली नाअहल हैं। मैं आपको एक आध एग्जांपल दे देता हूँ। ये अभी ये हुमायूं साहब ने भी कहा वीट मिल रहा था $260-270 का, शायद आपकी स्टोरी थी आपके अखबार में। इनको जाके इन्होंने लिया है $370 में, $90 पर टन ज़्यादा दे दिया, 1,20,000 टन। अभी तो पहली किस्त ली है, 183 करोड़ रुपये ज़्यादा दे दिए। LNG नैब हमारे ऊपर जाता है, हमने 13% पे लिया हुआ है, 12.9% एवरेज पे लिया है। आज ये 30% एवरेज पे ले रहे हैं, 30% पे, ठीक है। दी मोस्ट एक्सपेंसिव LNG इन द वर्ल्ड माशाल्लाह से। तो ये इनकॉम्पिटेंस तो कम से कम आप मानेंगे ना कि हर जगह इनकॉम्पिटेंस। एक दिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बॉन्ड फ्लोट करे, पता नहीं कितने अरब रुपए के, दूसरे दिन 1% से इंटरेस्ट कम कर दिया। भाई अगर आप कल इंटरेस्ट रेट कम कर रहे हैं तो एक दिन बाद फॉर्म फ्लोट कर देते। एग्जैक्टली ठीक है। शायद इन्होंने भी कोई स्टोरी करी है और लोगों ने करी होगी, पूछा तो नहीं, हम इंटरफेयर नहीं करते। भाई तुम तो कर रहे हो इंटरेस्ट रेट। मतलब ये क्या, मतलब देखें इसमें मसला ये है कि एक तो ये ना, ये जो लोग इनके आते हैं, दुबई से कोई आ गया, अमेरिका से कोई आ गया, हफीज़ शेख आ गया, इनकी कोई स्किन ऑफ इनका गेम नहीं है। ये पाकिस्तानी हैं, सिटीजन ज़रूर हैं, हमारे जैसे ब्राउन कलर के लोग हैं, लेकिन ये यहाँ रहते नहीं हैं। दे हैव नो कॉन्सेप्ट कि ये हमारे पैसे हैं। मतलब मैं और डार साहब हमको जितना भी बुरा कहे ना, हम 1600 अरब रुपए का एवरेज डेफिसिट था, उससे कम था। ये 3600 आपके तो बहुत है लोगों का ख्याल था कि जो सबके पैसे हैं वो भी हमारे ही पैसे हैं। सर मेरी बात, अपने पैसे तो थे। अब अगर हम तो बहुत बुरे थे तो अब तो पैसों की रेलम छेल होनी चाहिए। कहाँ हो गए वो जो $12 अरब की सालाना की मरीन अर्निंग थी, वो 200 अरब थे। चक्कर ये कि ये सीरियसली मैं आपको बताऊँ और कुछ भी नहीं ना, तो ये एक नाअहली की अलग दास्तान है। 3 साल से रज़ाक दाऊद साहब आपको कर रहे हैं कि इस साल बनियान मैंने परू ज़्यादा भेज दिए, मुबारक हो, इस साल मैंने रुमाल भेज दिए, चली। एक्सपोर्ट 2 साल मुस्लिम लीग नून के लेवल से कम हुई, हमको आप सब पूरा कहते हैं ना, हमारे लेवल से कम हुई। इस साल 3.3% बढ़ाई है। इम्पोर्ट रिकॉर्ड करेंगे, 70 बिलियन का इम्पोर्ट करेंगे इस बार, तमाम सीमाएं पार कर दी हैं। मतलब ये सीरियसली मैं आपको बताऊं, इनको कुछ आता नहीं है। ये मुझे बताइए, एक आदमी जो समझदार है, आखिरी बात कहूं, एक आदमी जो समझदार है, जिसने बहुत अच्छे बाल कटवाए, उस पर मुबारकबाद भी देना चाहता हूं मैं हुमायूं को। एक जो समझदार आदमी है उसको वजारत दे। इन्होंने अपनी कोविड वाली पोनी लेकिन बताएं, हमारे समझदार है ना, इसलिए थिंक टैंक चला। अच्छा, हुमायूं की बात से लग गया कि हुमायूं को अब ये आके बोलेगा भी नहीं इमरान खान के तू आजा फाइनेंस में, तो बोलेगा मैं नहीं आ रहा हूं। सर एक सवाल मेरी तरफ से भी पूछ लीजिएगा, सेनेट का उनका आप डायरेक्टली पूछे। नहीं, मैं आप होस्ट हैं कि वो शौकत तरीन साहब के 30 दिन से भी कम वक्त रह गया, उनको सेनेटर बना रहे हैं या नहीं, सीट खाली हो रही है या नहीं? जी भाइयों क्या सुन रहे हैं, वो उन्होंने तो इंदिया दिया है कि मेरा ख्याल है मैं बनूंगा सेनेटर। I have no clue on this last question शहबाज का। मैं गुजारिश करूं, मेरा सवाल आपसे ये है, क्या आपके ख्याल में आपकी गवर्नमेंट का खास तौर पे इस पॉलिसी मेकिंग में कैपेसिटी क्राइसिस है? नहीं है लोग आपके पास जो जिस तरह चेंजेस हो रही हैं वो भी यही शो करता है कि जिस तरह तब्दीलियाँ होती हैं, बल्कि अब तो पाकिस्तान में मजाक बन गया कि जिसकी वज़ीर आज़म तारीफ़ करें उसको अपना बिस्तर पैक कर लेना चाहिए, वो 2-4 हफ्ते के बाद फारिग हो जाता है। मालिक मेरी बात सुने, देखें मिफ्ता के दौर में, ये मिफ्ता डार साहब हारून का जो दौर था, उसमें आपने जब ग्रोथ ली तो आप $20 बिलियन का करंट डेफिसिट छोड़ गए। आपके रेवेन्यू बहुत अच्छे थे, मैं आपको बिल्कुल तस्लीम करता हूँ। आपके दौर में FPR रेवेन्यूज रिकॉर्ड लेवल्स पे आप सबकी मेहनत से पहुंचे। हमारा मसला ये है सक्सेसिव गवर्नमेंट्स की तरह कि हम क्योंकि पहले IMF में थे, फिर कोविड आ गया, जो रिफॉर्म्स इस मुल्क में चाहिए वो बाकी हुकूमतों की तरह हम अभी तक नहीं ला सके, और इसी वजह से जब हम ग्रोथ पे फोकस कर रहे हैं तो हमें भी वही मसाइल देखने में आ रहे हैं कि रुपए पे प्रेशर पड़ रहा है, करंट अकाउंट डेफिसिट पे प्रेशर पड़ रहा है। सो हम अभी तक 2 साल बाकी हैं, आगे हम देखें करते नहीं करते। स्ट्रक्चरली जब तक हम ये नहीं करेंगे तो आप देखेंगे कि जो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स हैं, जो आगे की गवर्नमेंट्स हैं, उनको यही मसाइल बल्कि इससे ज्यादा पेचीदा मसाइल दरपेश आएंगे। तो कोई सिल्वर लाइनिंग है इस वक्त? Well, we have 2 years. Let's see what we can do. सिल्वर लाइनिंग इसके 2 साल में छुट्टी हो रही है इनकी।
سر یہ آپ کی خبر سے غلط فہمی ہو سکتی ہے. کوئی اچھی خبر مجھے بتائیں سیریسلی. میں تو یہ پیپرز پڑھ کے پریشان ہو گیا ہوں, ان کی باتیں سن کے میں اور پریشان ہو گیا ہوں. ہی از بینگ ویری پولائٹ اباؤٹ اٹ. ظاہر ہے ان کی پارٹی ہے, لیکن ہر چیز ہے ہونا چاہیے, ہوگا نہیں ہوگا. میں آپ کو سچ بتاؤں, 3 سال کے مقابلے میں آج اکانومی بری ہے, اس میں کوئی بحث نہیں ہے. جو سے آپ مطلب انلیس کہ یو آر کمپلیٹ ڈفرینٹ لیول یوتھ, یا کوئی بحث نہیں کر سکتا کہ 3 سال کے مقابلے میں اکانومی آج بری ہے. لیکن پچھلے سال جو کووڈ کی جو ڈیپتھ تھی نا, جب معیشت بند تھی, اس سے اکانومی بہتر ہے. ہم بہرحال من حاصل قوم 60% زیادہ مقروض ہو چکے ہیں. 15,000 ارب روپیہ خان صاحب نے قرضہ چڑھا دیا ہے. لیکن جو ہم یہ چیزیں سوچتے تھے نا کہ خان صاحب آئیں گے اور 30 دن میں یہ اچھا ہو جائے گا اور 60 دن میں, تو اب لوگوں کو یہ سمجھ میں آ گئی ہے. ہمایوں صاحب جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ دس از اے ہارڈ سلاگ, آپ کے فنڈامنٹل ایشوز ہیں جس کو آپ کو ایڈریس کرنا پڑے گا. لیکن ساتھ میں یہ جو بات نہیں کہہ رہے, جو کہ انریٹن ہے, کہ خان صاحب از آؤٹ آف ہز ڈیپتھ. خان صاحب آپ آنے والے دنوں میں پھر سب مجھے بتائیے, کیا آپ آنے والے دنوں میں ہائر انٹرسٹ ریٹ دیکھ رہے ہیں جو 7.5% کا ہے, اس کو آپ دیکھ رہے ہیں جیکا کو ہم سنتے تھے کہ IMF تو ہمیشہ مانگ رہی ہے 9.5-10%, کیا وہاں جاتا دیکھ رہے ہیں؟ خیال ہے کہ اگر ڈالر میں کھل کے انٹرونشن انہوں نے نہ کی تو کیا پھر آپ اس ڈالر کو بھی ٹاپتا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے یہ تو ایک زمانے میں کچھ دنوں پہلے تو یہ جیسے کہ خدا نخواستہ سور کا گوشت کھانے کے برابر کر دیا تھا ڈالر کو انٹرونشن کرنا. مطلب اپنی مارکیٹ ہے, تھن مارکیٹ ہوتی ہے, بالکل کریں اگر آپ کو کرنا پڑے گا. اگر لوگ مینیپولیٹ کر سکتے ہیں اس کو, پوری دنیا انٹروین کرتی ہے, انگلینڈ کرتا ہے, امریکہ کرتا ہے, ہم کیوں نہ کریں؟ اس میں کوئی وہ نہیں ہے. انٹرسٹ ریٹ بڑھانے سے معیشت پوری سلو ہو جاتی ہے. امپورٹ کم ہو جائے گا لیکن پوری معیشت سلو ہو جائے گی. اٹس ناٹ کلیئر ٹو می کہ یہ اچھا طریقہ ہے. نہ کہ بجلی کے ریٹ بڑھانے سے آپ پوری مہنگائی کا ایک اور دور لے کے آئیں گے. جو ان کو کام کرنا چاہیے, اگر میں اجازت دیں, دیکھیں انہوں نے بل کلیکشن کے ریٹس کم کر دیے ہیں. جو ہم 93% پہ لے کے گئے تھے وہ آج بھی 88% پہ ہیں. آپ بجلی کے بل کلیکشن بڑھائیں, آپ وقت پہ LNG خرید لیں, آپ نیپرا کے میرٹ آرڈر پہ کام کریں, آپ تھوڑی سی ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن لاسز کم کریں, آپ وہاں سے سرکولر ڈیٹ کم کریں, نہ کہ آپ دیکھیں سب سے آسان ہوتا ہے کہ ریٹ بڑھا دو. ریٹ بڑھانے کی چیزیں نہ سوچیں, ٹیکس بڑھانے کی چیزیں اس وقت نہ سوچیں. IMF آپ کو کہے گا لیکن آپ اس کو ذرا سا کہیں. دیکھیں آپ کو 55% اس وقت ریونیو امپورٹ سے آ رہا ہے, پورٹ سے آ رہا ہے. ٹیپر ڈاؤن ضرور کریں امپورٹ کو, خود بخود ٹیپر ڈاؤن بھی ہو جائے گا جب 170 پہ پہنچائے, لیکن ایک آدھ مہینے بعد ہوگا. اگر سپٹمبر کے مہینے میں بھی تقریباً 5.7 to 6.3 کا امپورٹ ہی لگتا ہے, مطلب 5.7 سے نیچے نہیں ہوگا, لیکن ایک آدھ مہینے میں اگر 170 چلتا رہے گا تو آ جائے گا. اور آپ مارکیٹ میں پیسوں سے انٹروین کریں, زور زبردستی نہ کریں, پولیس ایکشن نہ کریں. مطلب یہ چیز نہ کریں کہ اس کو بلا کے اٹھا لیا, اس کو ڈرا دیا, یہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ایک اور چیز میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ افغانستان کے افغانی کے مقابلے میں ڈالر کے اگر بک رہا ہے تو افغانی نیچے گرے گا, اس سے روپے کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا, روپے کا ریٹ پہ فرق نہیں پڑے گا. جیسے کہ تھائی بات کا یا ملیشین رنگٹ کے اوپر فرق نہیں پڑتا, تو وہ اگر انلیس کہ افغانستان کے اندر کوئی پاکستانی روپے سے خرید رہا ہے, وچ از ناٹ ہیپننگ, وہ افغانی سے خرید رہے ہیں, تو صرف افغانستان کا کرنسی جو ہے وہ روپے کے سامنے نیچے جائے گی. یہ افغانستان کے اوپر بلیم نہ کریں. وہ 2 ملین افغانستان کو پہلے بھی آتے تھے, وہ اب بھی آ جاتے ہیں. دس از نتھنگ ٹو ڈو ود آر کرنسی. آر کرنسی از گیٹنگ ڈیمولشڈ اینڈ ڈیویلیوڈ بیکاز یو ہیو این ایکسپورٹ آف stagnant export and $6.4 billion import. That's the problem. یہ جب آپ ان لوگوں سے ملتے ہو آف دا ریکارڈ, سرکاری جو افسران بیٹھے ہوئے سب کچھ, وہاں پہ ایک سینس آف آپٹمزم ہے, امید ہے, مایوسی ہے, کیا فیلنگ آتی ہے؟ دیکھیں اس وقت آپ صرف سرکاری افسران کی بات کر رہے ہیں, اس میں آپ منسٹرز کو بھی شامل کر لیں. بلیو یو می, جو ہم باتیں لکھ رہے ہوتے ہیں منسٹرز ہی پرائیویٹلی ہم سے کر رہے ہوتے ہیں. تو آپٹیمزم ایون کے وزراء کے اندر بھی نہیں ہے, سوائے 1-2 کو چھوڑ کے, جن کا کام ہی آپٹیمزم دکھانا ہے تاکہ اکانومی بھی چلتی رہے. جھوٹ بول رہے ہیں وزیر اعظم سے, مس لیڈ کر رہے ہیں. آئی تھنک سو, ہر کوئی جا کے اپنا سودا بیچ رہا ہے. آئی تھنک سو. ایون کہ آپ صرف ایک مثال لے لیں نا, جو امپورٹ کا نمبر دیا تھا انہوں نے ایسٹیمیٹس اپنے وزارت تجارت نے کہ $5.5 ارب کی امپورٹ ہوگی, اگست میں وہ $6.5 ارب کی ہوئی. تو سر پکڑ کے بیٹھ گیا وہ شوکت ترین صاحب کہ یار تم 15 دن پہلے نہیں, تم لوگ ہم کو پتہ چل رہا کتنا تم لوگوں کا ڈفرینس آ رہا ہے. 20% کا 18 سے 20% آپ کے جو ایسٹیمیٹس آف ہو رہے ہیں, اور آپ کو 15 دن میں پتہ ہوتا کتنی شپمنٹس آئی ہوئی ہیں, کیا آپ کی صورتحال ہے. تو ان کو ابھی فرینکلی اسپیکنگ جو سب سے بڑا پرابلم ہے نا ان کے کام کے اندر کوئی سینرجی نہیں ہے. کوئی ان کے اندر کوئی ایک منسٹری جو ہے وہ دوسری منسٹری کا کام کر رہی ہے. مفتاح صاحب, جو گروتھ اسٹریٹجی ہے, جو پلاننگ کمیشن کا کام ہے اسد عمر کا, گروتھ اسٹریٹجی اناؤنس کرتے ہیں شوکت ترین صاحب along with his economic advisory council. تو جب آپ اسد عمر کا کام کریں گے تو پھر اسد عمر شوکت ترین کا کام کرنے دے گا, دیٹس اے کویسچن مارک. اسی طرح باقی وزراء کے بھی اسی طرح کے مسائل چل رہے ہیں. جو بات امپورٹنٹ ہے, جو ہمایوں اختر خان صاحب نے بارہا کہی ہے اپنی ابھی بات کرتے ہوئے, ایکسپورٹس اینڈ ایکسپورٹس, اس کے اندر بھی اگر آپ نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے تو خدا را
ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन से जान छुड़ा लें, एप्टमा को मत इंसेंटिव्स दें, सस्ती बिजली आप एप्टमा टेक्सटाइल शुगर इनसे कोई आप नहीं देखिए सर, अगर आप ये काम कर रहे हैं आप एक चीज नोट करें, ये टॉफी बनाने वाले भी बन रहे हैं बहुत बड़े, ये तो इन्होंने ये हमारी चॉकलेट्स बंद कर रहे थे, हम इनसे भी पूछेंगे माफिया बन रहे हैं। तो इसमें प्रॉब्लम ये है, आप अगर मुझे लगता है कि यह अल्लाह ना करे ऐसा कोई कार्टेल है इनकी एप्टमा की या क्या है कि कुछ भी कर लो, अगर 104 का डॉलर है तो भी सालाना मंथली 2 अरब डॉलर की इंपोर्ट है, सॉरी आपकी एक्सपोर्ट है, और 165 का भी डॉलर है, 170 का भी डॉलर है, तो आपकी मंथली एक्सपोर्ट वही 2.2 बिलियन डॉलर 2.1 बिलियन डॉलर है। कोई इन्होंने इत्तेफाक किया हुआ, कोई लॉटरी डालते हैं? लास्ट क्वेश्चन वक्त खत्म हो गया भाई, मुझे बताएं, हमें बार बार बताया जा रहा है डिजिटल अकाउंट्स, लॉस्ट डिजिटल अकाउंट्स, हमें बताया जा रहा है रिजर्व्स, लेकिन जब आप देखते हैं कॉस्ट ऑफ दिस मनी कितनी ज़्यादा है, वहाँ पे जितना मार्कअप लोग दे रहे हैं, लोग यहाँ से पैसे निकाल के वहाँ से डॉलर जमा करा रहे हैं, हमें पिक्चर नज़र आ रही है जहाँ मिनिस्ट्रीज एक दूसरे से बात नहीं कर रही। सबसे अलार्मिंग पिक्चर ये नज़र आ रही है कि प्राइम मिनिस्टर को जानबूझ के लगता है गुमराह कर रहे हैं नौकरी के लिए अपने अपने वजीर, इसका कोई हल है? आई थिंक मालिक स्टेट बैंक और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और बाकी जो हुकूमत का जो एफर्ट है डिजिटलाइजेशन ऑफ पाकिस्तान, इट इज़ कमेंडेबल। और आपने देखा है कि पाकिस्तान की स्टार्टअप्स ने हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स बाहर से सिलिकॉन वैली से रेज किए हैं। रोशन डिजिटल कामयाब मंसूबा है और अब वो बात नहीं रही कि आप पाकिस्तान से बाहर पैसे भेजें और वापस लें। दुनिया में बहुत टाइट होता जा रहा है मामला मूवमेंट ऑफ मनी का ड्यू टू मनी लॉन्ड्रिंग रूल्स और फैटफ रूल्स और ये वो। रोशन डिजिटल कामयाब मंसूबा है और हैट्स ऑफ टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एंड स्टेट बैंक for the digitalization policies that they're introducing in Pakistan. सर डिजिटलाइजेशन मुझे तो नहीं पता डॉलर कितना आसान है। आई नो समबडी, बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं पाकिस्तान के, बड़े अच्छे जानने वाले हैं, और उन्होंने एक ओपन ऑफर रखी हुई है कि कभी आप किसी दोस्त को जितने मर्जी पैसे बाहर से लाने हो, डिपेंड करता है क्या अमाउंट है, 1 से 2% उसका चार्ज होगा और पैसा आपका लेजिटिमेटली वापस आ जाएगा। पाकिस्तान में पैसा अभी भी ये पूरा टर्न अराउंड चल रहा है, उसमें कोई ब्रेकें नहीं लगी। बहरहाल थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू। नाज़रीन, मैं इसकी आज कंक्लूजन नहीं कर रहा प्रोग्राम की, बिकॉज आई एम एज शॉक्ड एज एनीबडी एल्स। मैं ये कह सकता हूँ कि वो फास्टन योर सीट बेल्ट्स, टफ इकनॉमिक ड्राइव है, राइड आ गए, लेकिन सबसे बड़ी बात है आई थिंक इमरान खान साहब को बड़ा गौर से स्क्रूटनाइज करना होगा अपनी टीम को एक बार फिर। नज़र ये आ रहा है कि उनको जानबूझ के उनसे हक़ाइक़ छुपाए जा रहे हैं, और आपकी क्वालिटी ऑफ डिसीजन हमेशा आपकी क्वालिटी ऑफ इनपुट पे डिपेंड करती है। जो इनपुट होगी उसी क्वालिटी से डिसीजन निकलेगी, चाहे जितना मर्जी नेक नीयत या अच्छा दिल वाला बंदा बैठा हो। क्वालिटी ऑफ इनपुट विल डिसाइड द क्वालिटी ऑफ डिसीजन आउटपुट। बड़ी सीधी सी बात है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।